شہر حیدرآباد کے مشہور و معروف و متحرک سماجی کارکن جناب سلمان خان نے آج عام آدمی پارٹی میں اپنی شمولیت اختیار کی اور تمام فرقہ پرست سیاسی جماعتوں سے بیزارگی کا اظہار کیا اور انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس بات کا عہد کیا ہے کہ وہ اس سیاسی میدان سے اپنی زبردست خدمت خلق انجام دیں گے اور انہوں نے عام آدمی پارٹی کو اس لیے منتخب کیا ہے کہ یہ پارٹی مذہب ملت کے نام پر ووٹ نہیں لیتی بلکہ اپنی زبردست جد و جہد اور کاموں کی بنیاد پر ووٹ مانگتی ہے اور کامیابی حاصل کرتی ہے۔ تبھی تو شہر حیدرآباد کی عوام بالخصوص نوجوانوں کی کثیر تعداد اس جماعت میں اپنی شمولیت اختیار کر رہی ہے۔ بہرحال مستقبل میں ان تمام سیاسی جماعتوں کی دکانیں بند ہونے والی ہے جو مذہب کے نام پر اپنی سیاست چمکاتے ہیں اور عوام کو بیوقوف بنا کر مذہب کے نام پر سیاسی روٹیاں سیکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں سلمان وجے نگر کا ساکن ہوں۔ آج 24 تاریخ کے دن آج میرا خوشی کا دن ہے کیونکہ آج میں عام آدمی پارٹی الحمدللہ آفیشیلی میں جوائن ہوا ہوں آج کے دن، اور میں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں جو میرے ساتھ وہاں تک میرا ساتھ دیے اور میرے ہاتھ مضبوط کیے۔ میں ان سبھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے ساتھ تھے آج، اور میری آپ سب لوگوں سے ایک گزارش ہے، ویسے تو آپ سب لوگ وقت کے حالات سے تو واقف ہے ہی کہ آج ہندوستان اور حیدرآباد میں کیا حال ہے۔ آج مذہب کے نام پر ہر سیاسی پارٹی اپنے اپنے سیاسی باتیں کرتی ہے، مذہب کے نام پہ لوگوں کو لڑانے کا کام کرتی ہے، ڈیولپمنٹ کا کام نہیں کرتی ہے۔ تو میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے، خصوصاً یوتھ کے لیے میرا ایک میسیج ہے، کیونکہ ہم لوگ فیوچر ہیں ہندوستان کے، تو یوتھ آگے آئے اور ایسی پارٹی کو چنے جو ڈیولپمنٹ کی بات کرتی ہے، جو سیکولرزم کی بات کرتی ہے۔ تو میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ آگے آئے اور عام آدمی پارٹی کو تلنگانہ میں مضبوط کرے تاکہ کیجریوال کو پی ایم بننے میں مدد ہو۔ اور میری آپ سب لوگوں سے پھر سے ایک بار گزارش ہے کہ آگے آئے اور عام آدمی پارٹی کو حیدرآباد میں جو آنے والے جو انتخابات ہے جی ایچ ایم سی الیکشنز، اس کے اندر ہر اپنے ایریا میں اپنے ہر کینڈیڈیٹ کو یہاں سپورٹ کرے اور بھاری اکثریت سے جتانے کی کوشش کرے۔